só para nós saber. Tchau. Vai Mohammed, vai Mohammed, salam. جب بھی مدح خواہ کوئی منقبت سناتا ہے, جب بھی مدح خواہ کوئی منقبت سناتا ہے, ہر علی کے بندے کا سناتا ہے, ہر علی کے بندے کا چہرہ مسکراتا ہے. کیوں نہ جانے سے میں چہرے منافق پر ایک رنگ آتا ہے. دو دو خطاب اور پیش کرم دیکھیے ضرور مولا کائنات کے پاس مدد میں ایک اور دل بڑی سو بات بنا دوں. کیا شرف کعبے نے پایا, یہ شرف پانے کے بعد, کیا شرف کعبے نے پایا, یہ شرف پانے ایک بار مسکانے کے بعد کھل کے پھر سے مل گئی دیوار کعبہ یا علی, کھل کے پھر سے مل گئی دیوار کعبہ یا علی. یہ منظر کس نے دیکھا ہے کہیں پر, یہ منظر کس نے دیکھا ہے کہیں پر, مکہ کو ناز ہے اپنے مکی پر, سب کو زمین کا باپ آیا ہے زمین کا.
یہ بالکل مجھے بہت تازہ ہے، تو میں سنا نہیں آپ کو پیش کر رہا ہوں. سچا جو علی کا بندہ ہے، کب دولت دنیا مانگے ہیں. سچا جو علی کا بندہ ہے، کب دولت دنیا مانگے ہیں. بس عشق علی میں عزت سے جینے کا سلیقہ، جینے کا سلیقہ مانگے ہیں. سن لیجے سنا خانی شہ کی مداح سے کیا کیا مانگے ہیں. پاکی زد مانگے ہیں، اخلاص کا جذبہ مانگے ہیں، پاکی مانگے ہیں، اخلاص کا جذبہ مانگے ہیں. کیا اپنا بیان کیا اپنی زبان. در اصل سنائے آل نبی قرآن کا لہجہ، در اصل سنائے آل نبی قرآن کا لہجہ مانگے. اور یہ شعر دیکھیے، آسان نہیں عرفان علی، اے دوست موادت کا جذبہ. سلمان کا دل میسم کی زبان، بوزر کا کلیجہ. سلمان کا دل میسم کی زبان، بوزر کا کلیجہ مانگے ہیں. یہ شعر تمہیں توجہ قابل ہے. اسلام برائے فتح و ظفر، ایمان برائے حسن و شباب. اسلام برائے فتح و ظفر، ایمان برائے حسن و شباب. اسغر کا تبسم مانگے ہیں، اکبر کا سراپا اصغر کا تبسم مانگے ہیں، اکبر کا سراپا مانگے ہیں. اور یہ شعر حسنین کے جیسے
اللہ رکھے ہے جس کے پسر، دیکھو تو وہ اپنے خالق سے عباس سا خالق سے عباس سا بیٹا مانگے، عباس سا بیٹا مانگے دریا کو تڑپتا چھوڑ دیا، پانی پہ کیا قبضہ لیکن دریا کو تڑپتا چھوڑ دیا، عباس کے قدموں کا بوسا بہتا دریا کو تڑپتا چھوڑ دیا، عباس کے قدموں کا بوسا بہتا ہوا دریا مانگے، بہتا ہوا دریا مانگے ہے اللہ۔ یہ تو نویں درجے کے مضامین تھے، روز دن کا دسواں درجہ بھی کچھ ضروری ہے، نظر کرا دسواں ہے فروئے دین میں یہ مولائی کی لیکن ہے پہچان، دسواں ہے فروئے دین میں یہ لیکن ہے پہچان، ایمان کا جذبہ مولا کے دشمن پہ تباہ، مولا کے دشمن پہ تبرا مانگے، ہم زندہ ہیں کر کے مدح علی، جل جل کے کسی کو مرنے دو، جل جل کے کسی کو مرنے دو، یہ شعر میرا اب محفل سے ایک حیدر نعرہ، چمن چمن کلی کلی
اور اسی اردو سے دیکھیے، جو چھوڑ دیا بابے بس اپنا ٹھکانا مانگے کرتا ہوں تو ہے کہ اندھیرا، نور کی باتیں کرتا ہوں تو ہے کہ اندھیرا، مانگے ہے بھن نام علی کیسے ہو مسجد میں مریضے بوز علی بس شور شرا، بس شور شرابا مانگے آخر شرے، میں شرم کھڑا ہوں جنت میں جانے کے لیے اے جان بتو، پروانہ تیار مت کا تیری بس ایک نشان، پڑھتے رہو احسن وہ نوحے جو عرش مولا تک پہنچے، پڑھتے رہو احسن وہ نوحے جو عرش مولا تک پہنچے، اللہ کہے خود مولا سے پوچھو تو سے کیا، کہے خود مولا سے پوچھو تو سے کیا مانگے، پوچھو تو سے کیا مانگے، محمد
علی ولی کی غلامی جسے قبول نہیں، علی ولی کی غلامی جسے قبول نہیں، اس آدمی کا خدا بھی نہیں رسول بھی نہیں. تمنا دل میں اگر عظمت قبول نہیں، تمام عمر عبادت کرو قبول. ایک اور سوال پہ لیجیے. چھوٹی بھائی کے منصوبے والے کے ٹینشن ہے، 5-6 منٹ اور پھر میرے پاس بس کرو. بگڑ جب سر پہ مد علی ہو گئی، بگڑ جب سر پہ مد علی ہو گئی، بگڑ جب سر پہ مد علی ہو گئی، چار سو ذہن میں روشنی ہو گئی. ذکر حیدر کے چھڑتے ہی ماحول میں تازگی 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 ہو گئی، تازگی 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 ہو گئی، تازگی تازگی ہو گئی.
سے دیکھے عادتن کہہ دیا خبر میں یا علی عادتن کہہ دیا خبر میں یا علی اور نکیرین سے